بسم الله الرحمن الرحيم. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا خوبصورت طریقہ بتایا کہ آؤ میں تمہیں دلوں کو پاک کرنے، دلوں کو صاف کرنے، دلوں سے تکبر اور نفرتیں دور کرنے کا طریقہ بتاؤں. میرے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو بندہ سلام میں پہل کی عادت بنا لیتا ہے، خلاصہ حدیث جو بندہ اس نے عادت کیا بنا لی، جو بھی ملے گا میں پہلے کہوں السلام علیکم، میں پہلے کہوں، اس میں میرا کوئی رینک نہیں اترا، میرا کوئی درجہ نہیں کم ہوا، میری کوئی گردن میں ایسا نہیں کہ جناب کسی نے پکڑ کے زمین پہ لگا دیا، نہیں. اگر کوئی مومن اپنی عادت بنا لیتا جب بھی میں جس سے بھی ملوں گا میں سلام میں پہل کروں گا، پہل کروں گا، اللہ تعالیٰ اس بندہ مومن کے دل کو تکبر سے بری کر دیتا ہے، پاک فرما دیتا ہے. آپ کو معلوم نہیں تکبر وہ شے ہے جو اور بیماریوں کی ماں بن کر اور بیماریوں کو جنم دیتی ہے. ایک بندہ وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، اسے پھر ہر بندے کی بات بھی محسوس ہوگی کہ اور اس نے تو میرا خیال ہی نہیں کیا، اسے ذرا بھی شرم ہی نہیں، اسے یہ ہے وہ ہے وہ ہے، اسو قسم کے اس کے اندر نامے پکتے رہتے، کسی سے حضر، کسی سے غیبت، کسی سے گلے. لیکن ایک بندے کے دل تکبر سے ہی پاک ہے، یہ رب تیری مہربانی، جو سمجھتا ہے سمجھتا ہے میں تو اللہ کا عاجز بندہ ہوں. تو فرمایا تم کثرت کے ساتھ لوگوں کو سلام میں پہل کیا کرو، اللہ تمہارے دلوں کو تکبر سے پاک فرما دے گا. اللہ مجھے اور آپ کو اس عظیم نبوی نسخے پر عمل کی توفیق عطا فرمائے.